آپ کا نام؟ نادر خان. نادر. اچھا آپ نے ووٹ ڈالا 2013 کے الیکشن میں؟ جی. کس کو ڈالا تھا؟ پی ٹی آئی. اچھا تو بڑا ٹی وی پہ تو کہتے ہیں کہ ہم نے بڑا چینج ہے, پولیس بھی ٹھیک کر دی, صحت کا انصاف بھی, فائدہ ہوا ہے کوئی لگا ہے؟ میرے حساب سے تو بہت زیادہ فرق ہوا ہے. اچھا آدھے سے بھی زیادہ فرق. کہتے جی ہماری پہلے جو گورنمنٹ تھی انہوں نے تو کچھ نہیں کیا, تو ہم لوگوں نے بڑا کام کیا اور ہمیں انشاءاللہ اگلی بار بھی ووٹ پڑے گا. میرا پہلی بار ہم نے جو گورنمنٹ تھے وہ ہمیں پتہ نہیں کہ کیا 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 نہیں کیا, لیکن پی ٹی آئی جو ہے پی ٹی آئی نے بہت کام بہت کام. چلیں بہت شکریہ.